السلام علیکم ناظرین، آج میں موجود ہوں مجددی کھوئے والے چنے اور بونگ پائے بنانے والوں کے ریسٹورانٹ پر۔ انڈے چنے جی سر، اور کیا؟ مرغ چنے۔ مرغ چنے بوٹی چکن بوٹی نال بائٹ دے پرچی دے کے نان لے لیں گے۔ اس میں کیا تری ہے؟ تری بھیا بڑے بونگ پاوے بھیا نے، پاوے کی بوٹی، مچھلی کی بوٹی، دال بوٹی، سارا کچھ ہے۔ شور ہے بڑے بونگ پائے مچھلی ہے مچھلی چھوٹے بونگ پائے چھوٹے پاوے بونگ پاوے نہیں چھوٹے پاوے چھوٹے پاوے چھوٹے سری اور پائے بغض ہے بغض کھد زبان بھی ہوگی زبان بھی ہے زبان ہے ملائی رہتا حلیم گھنٹے بعد آئے گی Yeah.